راں خاں کا جیسے کہ آپ کو پتہ ہے جلسہ ہے، اور جلسے کی وجہ سے یہ دیکھیں کتنی زیادہ ٹریفک جام ہے جہاں تک آپ کی نظر جائے گی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے دوستوں کا؟ ٹھیک ہے جی، میں جا رہا تھا لاہور شیخپورہ سے لاہور، اور عمران خان کا جیسے کہ آپ کو پتہ ہے جلسہ ہے، اور جلسے کی وجہ سے یہ دیکھیں کتنی زیادہ ٹریفک جام ہے جہاں تک آپ کی نظر جائے گی، کہاں تک آپ کو گاڑیاں ہی نظر آئے گی۔ اور موسم آج کا خیر کہ وہ بہت اچھا ہے، مگر یہ کہ ٹریفک بہت زیادہ جام ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ کب تک کلیئر ہوگی یہ وجہ۔ Gracias.